अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। अदाकारा हुमैरा अस्कर के केस की सबसे बड़ी और सबसे अहम तरीन खबर सामने आ गई है। खबर ये है कि हुमैरा ने मरने से कुछ देर कबल अपने व्हाट्सएप के जरिए से 2 मैसेजेस किए थे 10 लोगों को। बदकिस्मती ये है कि उन 10 में से किसी एक ने भी हुमैरा को ना रिप्लाई किया ना बैक कॉल की, और फिर मैसेजेस सेंडिंग हो गए और फिर हुमैरा की मौत वाक़या हो गई, जो पूरी दुनिया ने देखी। वो 10 लोग कौन थे और वो टेक्स्ट मैसेजेस जो 2 किए गए थे 10 लोगों को, वो टेक्स्ट मैसेजेस क्या थे, उनमें क्या लिखा था, हुमैरा क्या बताना चाहती थी अपने उन प्यारे 10 लोगों को। कराची पुलिस शदीद तनकीद का निशाना है पिछले कोई 1 हफ्ता या इससे 1 आध दिन ऊपर से। लोग ये कह रहे हैं कि पुलिस से कुछ नहीं हुआ, पुलिस ने अब तक कुछ नहीं किया, कोई तफ्तीश नहीं की, किसी नतीजे पर नहीं पहुंची। ये तनकीद कॉन्टिन्यूसली जारी है। अब मैं आपको यहाँ पर बताऊं कि डीआईजी साउथ असद रजा साहब ने मीडिया टॉक की है और कुछ बातें की है जो मैं आज के वीलॉग में आपके साथ शेयर करूंगी। और सबसे पहले बात करते हैं उस लास्ट कॉल की। वो मोबाइल जो हुमैरा के फ्लैट से रिकवर किया गया, उस मोबाइल पर लास्ट कॉल 7 अक्टूबर की थी और वो कॉल रिसीव हुई थी। उसके 3 दिन बाद, यानी 7 अक्टूबर के बाद अगला दिन, दूसरा दिन और तीसरा दिन, 3 दिन तक मोबाइल ऑन था। कॉल्स, मैसेजेस, व्हाट्सएप चैट्स आती रही, लेकिन ना कोई रिप्लाई गया ना कॉल कोई रिसीव हुई। 3 दिन तक मोबाइल ऑन रहा और फिर बैटरी डेड होने की वजह से पावर ऑफ हो गया। अमूमी तौर पर मोबाइल 24 से 25 घंटे के बाद, ये शायद 30 घंटों के बाद पावर ऑफ हो जाता है बैटरीज की वजह से, लेकिन हुमैरा का मोबाइल 3 दिन तक ऑन रहा। अब हम ये कह सकते हैं कि 7 अक्टूबर को डेथ वाक़या हो गई। मौत से पहले 10 लोगों को टेक्स्ट मैसेज किया और इन 10 लोगों में हकीकी भाई भी शामिल है। वो पहला मैसेज ये था हेलो, और दूसरा टेक्स्ट मैसेज ये था आई वांट टू टॉक टू यू। अब जब ये जुमला इंसान पढ़ता है ना, तो इसका मतलब ये होता है कि मुझे आपसे बात करनी है। वो बात अच्छी, बुरी, डिटेल क्या हो सकती है, ये आपका ताल्लुक बताते हैं कि आपका कितना मजबूत ताल्लुक था। ये मैसेज करने के बाद इसे 10 में से किसी एक शख्स ने भी ना कॉल की, ना रिप्लाई किया और ना कोई रिस्पॉन्स दिया, और फिर हुमैरा की मौत वाक़या हो गई। अगर कोई एक भी कॉल कर लेता या रिप्लाई दे देता तो यकीनन वो राज जो अब तक हम सब जानना चाहते हैं, शायद उस बारे में हुमैरा उन 10 लोगों में से किसी एक को ही बता देती। मगर हमारी बेहिसी ये है कि किसी ने जरूरत ही महसूस नहीं की। जब इंसान किसी भी तकलीफ में होता है, परेशानी में होता है, स्ट्रेस में होता है, प्रॉब्लम में होता है, वो सबसे पहले उस नाम को अपने जहन में लाता है कि यार ये मेरा अपना है, ये मुझसे प्यार करता है, ये मेरा दोस्त है, ये साथी है, ये रिश्ता है मेरा, मैं इसको बताऊंगा ना तो ये मेरा मसला हल करेगा। इसे कहते हैं उम्मीद। और उम्मीद बड़ी बुरी चीज है। मैंने उम्मीदें टूटते हुए हार्ट अटैक देखे हैं। जब उम्मीद टूटती है बंदे को हार्ट अटैक हो जाता है। वो लव मैरिज हो सकती है, बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड हो सकता है, बाप बेटी हो सकते हैं, 2 दोस्तों का रिश्ता हो सकता है। जनाब यहाँ पर वो 10 अपने प्यारे, एक भी प्यारा ना निकला और किसी एक शख्स ने भी राब्ता नहीं किया। कुछ वक्त के लिए अगर ये मान भी लिया जाए कि मौके पर बिजी थे, कॉल नहीं कर सके, सिग्नल्स नहीं थे, मसरूफियत बहुत ज्यादा थी, तो अल्लाह के बंदो बाद में कर लेते, कॉल ना करते, रिप्लाई कर देते एटलीस्ट। अगर मैं ये भी कह दूं और ये मैं मान भी लूं कि कॉल किया जी, नंबर बंद जा रहा था, हम क्या करें। नंबर जब आपके किसी प्यारे का बंद जाता है ना, तो आपके अंदर तशवीश और सवाल, बेचैनी बढ़ जाती है, बेकरारी बढ़ जाती है। नंबर क्यों बंद हो गया, खैर हो, जाता हूँ, जाके पता करता हूँ। अच्छा, मेरा एक और वहां पे जानने वाला है, उसको कहता हूँ जरा पता तो करके आओ। आप लोगों ने वो भी जरूरत महसूस नहीं की। चलें, वहां भी बेहिस हो गए आप, बहुत मसरूफ थे आप सब। अब तो पता चला कि हुमैरा की डेड बॉडी मिली है। क्या सिचुएशन है, अब भी आप लोगों में से किसी एक ने आवाज नहीं निकाली कि हाँ हाँ हमें मैसेज आया था। खामोश तमाशाई बने हुए। उनको तो पता है ना, जिनको 10 को मैसेज किया है, उनको तो पता है कि हमें मैसेज किया था। खामोश बैठ के खबरें देखने और तमाशाई बने हुए। अब यहाँ क्या कहेंगे कि बदकिस्मत हुमैरा थी या बदकिस्मत ये 10 लोग थे? फैसला आपका। डीआईजी साउथ असद रजा साहब कहते हैं अपनी मीडिया टॉक में, हमने फ्लैट से मौका से मोबाइल और लैपटॉप रिकवर किया है। अब जो लैपटॉप और मोबाइल रिकवर किए हैं उसके पासवर्ड्स तक हम पहुंच चुके हैं और अब हम ये क्लैरिफाई कर रहे हैं कि किस किस से हुमैरा राब्ते में थी। 20 से 25 लोगों की एक लिस्ट तैयार की गई है जिनसे राब्ता था। इसमें एक करीबी दोस्त,
اس میں جم کے ٹرینر، اس میں مالک مکان جسے ہم کہیں گے کہ فلیٹ کا مالک، اس میں اس بلڈنگ کا چوکیدار، سیکیورٹی گارڈ اور وہ گھریلو ملازمہ یہ بھی شامل ہیں۔ ہم تفتیش کر رہے ہیں۔ یہ بھی کہتے ہیں ڈی آئی جی صاحب اب تک اس حوالے سے کوئی مقدمہ، پرچہ، کمپلین، درخواست نہیں درج کی گئی، چونکہ اس حوالے سے فیملی نے ہم سے نہ کسی درخواست کا کہا اور نہ کسی پرچے کا کہا۔ اگر فیملی چاہے تو ہم ضرور اس پر مقدمہ بھی درج کریں گے اور تفتیش بھی کریں گے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے، میں نے بہت سے ایسے پروگرامز اور وقوعے دیکھے جس میں قاتل سگا بھائی ہوتا ہے۔ میں ایک جنرل اوپینین دے رہی ہوں۔ ماں کے لیے بیٹا بھی پیارا اور بیٹی بھی پیاری۔ بیٹی دنیا سے چلی گئی، بیٹا قاتل بن گیا، ماں باپ کہتے ہیں اس پرچے کو، اس مسئلے کو دبا دو گھر کے اندر۔ بیٹی تو گئی، اب بیٹا جیل جائے گا، ہم نے نہیں قانونی کارروائی کروانی، ہم نے پرچہ نہیں کٹانا۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسی سچویشن میں کیا ہوتا ہے، تھانے میں سے کسی ایک اے ایس آئی کو، سب انسپیکٹر کو ریاستی طور پر مدعی بنایا جاتا ہے اور پرچے کو آگے لے کر چلتے ہیں۔ لیکن یہاں پر ریاست نے بھی اب تک ایسا کوئی قدم نہیں اٹھایا۔ کیوں نہیں اٹھایا؟ جواب سنیے۔ ڈی آئی جی صاحب کہتے ہیں کہ جب تک ہمیں یہ کنفرم نہیں ہوگا کہ حمیرہ کی موت طبعی نہیں بلکہ قتل ہے، تب تک ہم ریاستی طور پر ایکشن نہیں لیں گے۔ جب ہمیں کنفرم ہوگا کہ ہاں یہ مرڈر ہے، پھر ہم پرچہ دیں گے، ہم مدعی بنیں گے اور اس کیس کو آگے بھی دیکھیں گے۔ ہر شخص کی زبان پر ایک ہی سوال ہے، لاش کی بدبو کیوں نہیں باہر نکلی؟ اتھینٹک سوال ہے، یہ بدبو پھیلی کیوں نہیں؟ اس کا جواب یہ دیا جا رہا ہے کہ حمیرہ جو ہے وہ 3rd فلور کے اوپر رہتی تھی۔ عمومی طور پر جو فلیٹس کی بلڈنگز ہوتی ہیں اس میں 2 ہوتے ہیں فلیٹ ایک فلور پہ، ایک رائٹ پر ایک لیفٹ پر، میجورٹی بلڈنگز ایسی ہی ہوتی ہیں۔ تو حمیرہ کے فلیٹ کے سامنے والے فلیٹ میں جو لوگ رہتے تھے وہ اپنی مصروفیات کی وجہ سے اکتوبر سے فروری تک اس فلیٹ میں نہیں تھے اور آبائی گھر میں گئے ہوئے تھے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ حمیرہ کی اکتوبر میں ہوئی اور یہ کہا جاتا ہے کہ 7 اکتوبر کو ہوئی۔ اب ہمسایہ بھی حادثاتی طور پر کہیں گے یا اسے کیا کہیں گے، ہمسایہ بھی اکتوبر میں اس فلیٹ پر موجود نہیں ہے اور پورے 5 ماہ وہ واپس ہی نہیں آیا، اپنی آبائی گھر میں رہا، فلیٹ پر رہا تالا۔ باڈی کی ڈی کمپوزیشن کی جو سٹیجز ہوتی ہیں وہ ڈیفرنٹ ہوتی ہیں۔ میں بھی یہ کہا جاتا ہے کچھ جگہوں پر کہ 2 سے 2.5 ماہ کے بعد سمیل آہستہ آہستہ کم ہونے لگتی ہے، کچھ کہتے ہیں کہ نہیں آتی رہتی ہے۔ خیر بدبو 5 ماہ تک ختم ہو گئی تھی جب وہ سامنے والے فلیٹ والا واپس آیا۔ اب اسے اتفاق کہیں گے یا کچھ اور کہیں گے کہ جب موت ہوئی ایگزیکٹلی اسی منتھ میں سامنے والا آبائی گھر چلا گیا۔ چلیں باقی سامنے والا تو نہیں تھا، نیچے کا فلور 2nd فلور ہے، 1st فلور ہے، گراؤنڈ فلور ہے، ان کو بھی سمیل نہیں آئی۔ اور پھر ملازمہ جو جاتی تھی فلیٹ پر کام کر رہے، وہ چوکیدار جو یقیناً اس بلڈنگ کے نیچے کھڑا ہوتا تھا، اس کو بھی کچھ پتا نہیں چلا کہ میڈم صاحبہ کدھر ہیں بھائی، میڈم صاحبہ تو نظر ہی نہیں آ رہی۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ وہ تمام کے تمام سوالات ہیں جن کے بارے میں عوام جاننا چاہتے ہیں۔ مجھے کنٹینیوسلی اس کیس پر کام کرتے ہوئے آج 6 سے 7 دن ہو گئی، جس دن سے ہوئی ہے آج بھی میں اسی کیس پر ہوں، کیونکہ آپ لوگوں کی ڈیمانڈ ہے، آپ لوگ اس حوالے سے ڈیٹیلز جاننا چاہتے ہیں۔ اب بات اور نظریں اور امیدیں ساری کی ساری ایک ہی محکمے کی طرف ہیں اور وہ ہے پولیس کا محکمہ۔ پولیس تفتیش ذرا سپیڈی کرے تاکہ جلد از جلد کیس کو کلیریفائی کریں، کرسٹل کلیئر کریں، عوام کے سامنے رکھیں کہ ہم نے اس کیس میں سے یہ نکالا اور وہ نکالا۔ یہاں تک ہے یہ اس کیس کی ڈیٹیلز۔ اب میں آپ کو یہاں پر ایک ہی میسج دوں گی اور اینڈ کروں گی اس ویلاگ کا۔ میرے تجربے کے مطابق جب بھی میں نے کرائم شو کیا، وقوعے دیکھے، مجھے تو یاد بھی نہیں، ہزاروں کی تعداد میں ہیں، مختلف چینلز کے ساتھ، مختلف جگہوں پر، مختلف گاؤں میں، جو گھر کی ملازمہ ہوتی ہے اور جو چوکیدار ہوتا ہے، ان کو سب پتا ہوتا ہے، یہ بھیتی ہوتے ہیں۔ چوکیدار بلڈنگ کے گیٹ پر، دروازے پر کھڑا ہوتا ہے، اس کو یہ بھی پتا ہے کہ اندر کون گیا، کون نکلا، کس فلیٹ میں گیا، کس فلیٹ سے نکلا، دن میں کتنی دفعہ آتا ہے، مہینے میں کتنی دفعہ آتا ہے، کتنا کلوز ہے، باڈی لینگویج بتاتی ہے، دروازہ کھولنے کا انداز بتاتا ہے۔ تو چوکیدار یہ کلیئرلی بتا سکتا ہے کہ اس فلیٹ پر کون کون جاتا آتا تھا، نمبر 1 اور نمبر 2۔ جب نمبرز نکالے جائیں گے ان 10 لوگوں کے شارٹ لسٹڈ جن کو کیا گیا، تو وہاں سے بظاہر نین نقش، قد کاٹ اور حلیے سے کافی حد تک پولیس میچ کر سکتی ہے کہ اچھا یہ بندہ تو چوکیدار نے بھی بتایا آتا تھا، یہ بندہ تو لسٹ میں بھی نکل آیا، یہ بندہ تو وہ ہے جس کو میسج بھی کیا تھا۔ تو چیزیں بڑی ایزیلی کلیئر ہو سکتی ہیں اگر سپیڈی کی جائیں۔ میں بہت ڈس اپوائنٹ ہوئی اس پوسٹ مارٹم رپورٹ سے جس کے اوپر لکھا کچھ بھی نہیں تھا، اور پھر ڈیڈ باڈی کو دفنا دیا گیا۔ فیملی نے پرچہ کروانا
ضروری نہیں سمجھا اور پولیس نے انتظار میں بٹھا دیا. اگر کل ثابت ہوگا تو پرچہ دیں گے, نہیں تو نہیں. یعنی اپنے آپ کو سائڈ پہ کر لیا. شکریہ.